نظریات کی طرف آتا ہوں. جی میرے نانا برے صغیر پاک و ہند کا بہت بڑا نام استاد قوال بہودین. اچھا میں اپنے خانوادے میں اپنے آپ کو سب سے خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ میں ددیال کی طرف سے منشی رضی الدین صاحب کا پوتا ہوں اور ننیال کی طرف سے بہودین قوال صاحب کا پوتا نواسا ہوں. پیش کر رہا ہوں ان کے نام سے ان کی گائی ہوئی جگر مراد آبادی کی غزل حیرت عشق نہیں شوق جگر. Oh.
साहिबे होश वही है, साहिबे होश Thank you.
झपट कदमों पे गिरूं
Re ma pani ni ni ma pani sa.